सल्जूकों के अरूज की इस नई एपिसोड में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि बाशोलो खातून अपने चेहरे से नकाब उतार देती हैं और सब ही लोग जो भी अदालत की इस समात में मौजूद होते हैं सांजार और बाशोलो खातून के मुतल्लिक सुनकर बड़े ही परेशान होते हैं। यहाँ तक कि सुल्तान मलिक शाह भी बाशोलो खातून को दोबारा जिंदा देखकर दंग रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों, ये सब कुछ बाशोलो खातून का सिर्फ ख्याल होता है और हमारी आज की इस किस्त की शुरुआत सांजार की समात में मौजूद बाशोलो खातून से होती है, जो कि अपने इस भयानक ख्याल के बाद अपना एक कदम आगे बढ़ाती हैं ताकि वो सांजार की जान बचा सके। लेकिन इतने में अचानक वजीर आजम हाजी निजामुल मुल्क की आवाज आती है, क्या हमें इजाजत है काजी हजरत। इस दौरान हाजी के साथ दुकास का बेटा आनतून मौजूद होता है और सांजार फौरन मुड़कर पीछे देखता है और अपने सामने हाजी को देखकर सांजार समेत सारे ही सिपाही पुरसकून हो जाते हैं। हाजी फिर काजी के पास आते हैं और काजी कहते हैं, अगर आपको इस मुकदमे के बारे में कुछ कहना है तो बराहे करम कहें। हाजी कहते हैं, ये हमारा बच्चा आनतून है, शाहबंदर दुकास का बेटा जिसने इसकी माँ को मारा था। उसने अपना हार जाए वकुआ पर ही गिरा दिया था। दोस्तों, हाजी फिर बातनी हार आगे करते हैं और इस एक खंजर वाले हार को देखकर हसन सब्बाह चौंक जाता है, जबकि सांजार फौरन अपनी जेब से इस तरह का बातनी हार ढूंढने लगता है। जबकि हाजी कहते हैं, अगर आपकी इजाजत हो काजी हजरत तो मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। अबू खामद गजाली इशारा करते हैं और फिर एक सिपाही बातनी हार अबू खामद गजाली को देते हैं। दोस्तों, काजी हार देखकर इसे सबके सामने करते हैं और बच्चे से कहते हैं, क्या ये तुम्हें मिला है। आनतून कहता है, मुझे ही मिला था, ये मेरी माँ को मारने वाले का हार है। सांजार फिर फौरन कहता है, मुकद्दस इमानतों के पीछे जाने वाले बातनी के गले से मुझे ये हार मिला था, ये वैसा ही है जैसा आपके हाथों में है। सांजार फिर बातनी हार आगे करता है और फिर एक सल्जूक सिपाही ये हार लेकर काजी को देता है। इतने में आनतून सांजार को देखकर कहता है, मैं इस आदमी को पहले भी देख चुका हूँ। इसने कहा था कि ये मेरे बाबा का दोस्त है, मेरी अम्मी को मारने वाला ये आदमी नहीं है। सांजार ये सुनकर हैरान होता है, जबकि तुरना खातून, बाशोलो खातून और सुल्तान मलिक शाह ये सुनकर मुस्कुराते हैं। आनतून फिर कहता है, मुझे कातल का चेहरा याद है। फिर हाजी कहते हैं, जब सांजार ने इससे पहले बातनियों में सरायत किया था तो मुस्तकबिल में इसकी जरूरत के पेशे नजर इसने जिस को देखा सबका चेहरा कागज पर उतार दिया था। काजी हजरत, अगर आप इजाजत दें तो मैं ये तस्वीर आनतून बेटे को दिखाना चाहता हूँ। अगर कातिल इनमें से है तो ये यकीनन उसे पहचान लेगा। अबू खामद गजाली वजीर आजम को इजाजत देते हैं और फिर हाजी के हुक्म पर कुछ कागजात अबू खामद गजाली को दिए जाते हैं। फिर काजी हजरत ये सारे चेहरे देखकर आनतून के सामने करते हैं और कहते हैं, ये देखो बच्चे, क्या वो ये था। आनतून कहता है, नहीं, इनमें से नहीं था। काजी फिर दो हाके सामने करते हैं, लेकिन आनतून इनको पहचानने से इनकार कर देता है। लेकिन तीसरा हाका रुस्तम फिदाई का आता है और आनतून इसे देखते साथ ही फौरन चिल्लाता हुआ कहता है, हाँ, यही आदमी है, ये वही कातिल है। सांजार फौरन फिर रुस्तम का नाम लेता है, जबकि हसन सब्बाह का रंग सुर्ख पड़ जाता है। फिर दोस्तों, काजी हजरत रुस्तम का हाका सबको दिखाते हैं और ये देखकर सुल्तान मलिक शाह मुस्कुराते हैं। फिर हाजी कहते हैं, काजी हजरत, अगर आप इजाजत दें तो मेरी दरख्वास्त है कि आनतून को यहाँ से ले जाया जाए। काजी मुस्कुराते हैं और हाजी को इजाजत दे देते हैं। फिर दोस्तों, वजीर आजम निजामुल मुल्क के इशारे पर सिपाही आनतून को लेकर यहाँ से चले जाते हैं, जबकि फिर वजीर आजम मजीद दस्तावेजात काजी को पहुँचाते हैं और कहते हैं, शाहबंदर दुकास के घर में
की गई तहकीकात के नतीजे में ये दस्तावेजात बरामद किए गए हैं। काजी हजरत, इन दस्तावेजात में खुफिया हाथों किताबत की बुनियाद पर यह वाजिया है कि शाहबंदर दुकास सल्जूक सल्तनत के दुश्मनों के साथ ताउन करने वाला एक गद्दार था। ये सुनकर बाज़ंतीनी एलची को पसीने आने लगते हैं, जबकि अबू खामद गजाली दस्तावेजात का मुकम्मल मुआयना करते हैं और नया हुक्मनामा जारी करते हुए सबसे कहते हैं, तमाम सबूतों और गवाहों को सुनने के बाद अब फैसला सुनाने का वक्त आ गया है। सांजार दुकास की बीवी के कत्ल में मुलव्वस नहीं है और इन सब सबूतों से जाहिर है कि दुकास की बीवी का कत्ल रुस्तम नामी एक बातनी ने किया है और दुकास का कत्ल भी बातनियों ने ही किया है। ये इन हकाइक से साफ जाहिर होता है और इन्हीं हकाइक की बुनियाद पर सांजार को दुकास के कत्ल के जुर्म में बेकसूर पाया गया है। बाशोलो खातून और तूरना खातून ये सुनकर बड़ी खुश होती हैं, जबकि काजी कहते हैं, और जहां तक सांजार का दुकास को उसके घर से अगवा करने और हुक्म की खिलाफ वर्जी करने की बात है, तो जो लोग मुसलमान मुल्क में जासूसी और गद्दारी करते हैं वो अपने तहफ्फुज का हक खो देते हैं। दुकास के घर से मिलने वाले दस्तावेजात से साफ जाहिर है कि वो सल्जूक रियासत के खिलाफ एक जासूस था और इस मुकदमे का काजी होने की हैसियत से मैं कहता हूँ कि दुकास की गद्दारी वाजिया हो गई है। सांजार का गद्दार को बेनकाब करने और मुकद्दस इमानतों को वापस हासिल करने के अलावा और कोई इरादा नहीं था और इसी वजह से सांजार को दुकास को घर से अगवा करने और इसके कत्ल के इल्जाम से बरी किया जाता है। सांजार और हाजी निजामुल मुल्क ये सुनकर मुस्कुराते हैं, जबकि काजी कहते हैं, और सांजार को हुक्म की नाफरमानी करने पर भी मुआफ किया जाता है। गवाहों और सबूतों की रोशनी में दुकास को गद्दार पाया गया है और उसकी बीवी को सांजार ने कत्ल नहीं किया और इसके सारे इकदामात रियासत के खिलाफ नहीं थे, इसीलिए इसे बरी किया जाता है। दोस्तों, हाजी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। बाशोलो खातून और सुल्तान मलिक शाह ये सुनकर मुस्कुराते हैं, जबकि काजी कहते हैं, क्या इस मुकदमे के बारे में किसी को कुछ कहना है? इस पर सब ही खामोश रहते हैं, जबकि फिर काजी कहते हैं, शिकायत करने वालों की शिकायत को बेबुनियाद पाया गया है। कोई भी ऐसा नहीं रहा जिससे इस मुकदमे के बारे में सवाल किए जाएं। दोस्तों, सुल्तान मलिक शाह समेत बाशोलो खातून और तूरना खातून अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, जबकि आहिस्ता आहिस्ता ईवान के सारे लोग यहाँ से जाने लगते हैं और बाशोलो खातून भी अपने बेटे को खुदा हाफिज कहकर यहाँ से चली जाती हैं। फिर दोस्तों, अबू खामद गजाली अपने कागजात उठाकर सांजार के पास आते हैं और कहते हैं, मैं नहीं जानता था कि तारीख कब हक का साथ देगी, लेकिन इंसाफ अपने वक्त पर जरूर जाहिर होता है। सांजार मुस्कुराता है, जबकि काजी हजरत हाजी से इजाजत लेते हैं और यहाँ से चले जाते हैं। फिर दोस्तों, सांजार वजीर आजम हाजी निजामुल मुल्क के पास आता है और इनसे पंजा मिलाता है, जिसे देखकर दूर खड़ी तैरकन खातून और अमीर ताजुल मुल्क बड़े ही परेशान होते हैं। इनके साथ हसन सब्बाह को भी बहुत ज्यादा तकलीफ होती है कि निजामुल मुल्क ने एक मर्तबा फिर से निजाम कायम कर दिया है। फिर दोस्तों, दूसरी जानब निजामिया मदरसा दिखाया जाता है, जहाँ कुछ उलमा बैठकर कागजात का मुआयना कर रहे होते हैं, लेकिन एक आलिम कहते हैं, इतने सालों से मैं उलमा कराम जमात में रहा हूँ, मैंने बहुत से उलमा से बहुत कुछ सीखा है, लेकिन मैंने 40 सालों में ऐसा शख्स नहीं देखा। उसे यहाँ अभी कुछ ही वक्त हुआ है, उसे अपनी हद में रहना चाहिए। एक शागिर्द कहते हैं, लेकिन उस्ताद मोहतरम, आप जैसे आलिम को इस तरह से बात करना जेब नहीं देता, और आपका इशारा किसकी तरफ है? आलिम कहते हैं, मेरा इशारा और किसकी तरफ हो सकता है? वो अपने आप को आलिम समझता है। वो अबू खामद गजाली वो रियासत के हाजी के साथ चलता फिरता है और सुल्तान के सामने इल्तजाएं करता है। गोया ये काफी नहीं था कि वो महल में होने वाले मुकदमे का काजी बन गया है। क्या वो वाकयातन समझता है कि इसके पास इतना
علم ہے حد ہو گئی ہے۔ دوسرے عالم کہتے ہیں اگر یہاں اتنے زیادہ عالم موجود ہیں تو اسے کیوں قاضی مقرر کیا گیا ہے؟ پھر دوسرے شاگرد کہتے ہیں آپ ایسے کہتے تو ہیں لیکن میں نے سنا ہے کہ حاجی غزالی کو خصوصی طور پر یہاں لائے ہیں۔ سلطان ملک شاہ نے بغداد میں موجود قاضی اور اصفہان میں قاضی سپاہی سے مشاورت کی تھی۔ ان کی سفارش پر ہی غزالی کو مقدمے کے لیے مناسب سمجھا گیا ہے۔ پھر استاد عالم کہتے ہیں جس بارے میں میں سوچ بھی نہیں سکتا، غزالی سیدھا اس عہدے پر بیٹھ گیا ہے۔ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو تمام علماء کرام ضروری احترام سے محروم ہو جائیں گے، لیکن میں اس کی اجازت نہیں دوں گا۔ سب سے پہلے میں حاجی سے اس مسئلے کی وضاحت کروں گا اور اگر ضرورت پڑی تو میں سلطان کے پاس بھی جاؤں گا۔ پھر دوستو دوسرے شاگرد کہتے ہیں وہ ہمیشہ اس شاعر، پیش بینی کرنے والے یا وہ جو بھی ہے عمر حیام کے ساتھ رہتا ہے۔ اس معاملے میں ہم آپ کے ساتھ ہیں استاد، ہمیں ایسے دانشمندوں کی ساکھ کو داغدار کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ جبکہ پھر دوسری جانب سلجوق محل دکھایا جاتا ہے جہاں سلطان کے دربار میں سانجار سپاہی موجود ہوتا ہے اور سلطان کہتے ہیں تمہاری رہائی سے سب سے پہلے میں انصاف اور پھر میں تمہارے لیے خوش ہوں۔ سانجار اپنا سر ہم کرتا ہے اور کہتا ہے ہمارے دشمنوں کے منصوبوں کو ناکام بنا کر میں بھی بہت خوش ہوں سلطان معظم، لیکن درست ہونے پر ہمیں مغرور ہونے کی بجائے اگلی کاروائی کرنی ہوگی۔ سلطان کہتے ہیں تمہارا کیا خیال ہے؟ سانجار کہتا ہے ایسا لگتا ہے کہ باطنیوں کا دائیں اعلیٰ اور اس کی ساخت بھی مکمل طور پر تبدیل ہو چکی ہے سلطان معظم۔ ان کی کسی نئی چال سے پہلے ان تک ہمارا پہنچنا لازمی ہے۔ سلطان کہتے ہیں ہم نے ان کا غدار چہرہ دیکھ لیا ہے اور ان پر پابندی لگا دی ہے۔ ہم نے اب اناتولیا کی مہم بھی روک دی ہے۔ ہمیں اپنی طاقت کا رخ کوبل اور دیگر مہمات کی طرف کرنا ہوگا۔ کیا تمہیں لگتا ہے کہ باطنی ہمارا پہلا ہدف ہونے چاہیے؟ سانجار کہتا ہے باطنیوں پر پابندی ہونے کی وجہ سے وہ خفیہ طور پر اقدامات کریں گے اور یقیناً ہمیں اپنی مہمات کے اہداف کو تبدیل کرنا چاہیے، لیکن اگر ہم ان کو تباہ نہیں کرتے تو وہ اپنی ہنگامہ آرائیوں کے ساتھ ہمارے لیے رکاوٹ بنتے رہیں گے۔ سلطان کہتے ہیں مجھے ہر اس چیز کے بارے میں بتاؤ جس کے بارے میں تم سوچ رہے ہو یا تمہیں شبہ ہے یا تم اندازہ لگا رہے ہو۔ سانجار ایک نقشہ کھلواتا ہے اور کہتا ہے اناتولیا کا مسئلہ حل ہونے کے بعد ہم اپنی مہمات پر غور کریں گے۔ یہ بات ہمارا دشمن بھی جانتا ہے، یہی وجہ ہے کہ بازنطینی سلطنت مغرب کے عیسائیوں اور مصر میں فاطمی اور باطنیوں کے ساتھ پہلے سے کئی زیادہ اور مضبوط اتحاد کریں گے، اور وہ ہمارے ساتھ صرف تلوار سے نہیں بلکہ ہر ممکن طریقے سے لڑیں گے سلطان معظم۔ سلطان کہتے ہیں وہ کیا ہے پھر بتاؤ ہمیں۔ پھر دوستو سانجار نقشے سے اپنے سلطان کو سمجھاتا ہوا کہتا ہے سب سے پہلے ہماری تجارت، ہماری معیشت اور ہماری بارودی سرنگیں، یہاں تک کہ ہمارے علم اور وہ ہمارے علماء پر حملہ کریں گے، وہ ہر اس چیز کے خلاف جائیں گے جو ہماری ریاست اور ہماری فوج کو برقرار رکھتی ہے۔ حاجی یہ سن کر مسکراتے ہیں، جبکہ سانجار کہتا ہے وہ ہمیں کمزور اور متحرک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سلطان معظم۔ پھر حاجی نظام الملک کہتے ہیں فرینکیا سے موصول ہونے والی خبروں سے یہ پتا چلتا ہے کہ وہاں حال ہی میں ہلچل ہوئی ہے۔ پوپ نے تمام مسیحی جاگیرداروں کو خبر بھی بھیجی ہے اور ابھی تک ہم اس خبر کے مواد کو نہیں جان سکے، لیکن میرا خیال ہے کہ ہمارے خلاف ایک عظیم کھیل کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ سلطان پھر کہتے ہیں اکیلے بازنطین کی طاقت ہمیں روکنے کے لیے کافی نہیں ہے، ظاہر ہے کہ وہ ہمارے خلاف افواج کو جمع کر رہے ہیں۔ سانجار کہتا ہے یہاں تک کہ اگر وہ سب اکٹھے بھی ہو جائیں تو بھی ان کی طاقت ہمارے لیے کافی نہیں ہے میرے سلطان، اسی وجہ سے وہ باطنیوں کے ساتھ اتحاد کریں گے اور اسی لیے ہمارے خلاف کھیلے جانے والے اس کھیل کا ستون باطنی ہے۔ سلطان کہتے ہیں تو پھر اس معاملے میں تمہارا منصوبہ کیا ہے؟ سانجار کہتا ہے رستم وہ ان کے خاص آدمیوں میں سے ایک ہے، اگر ہم اسے پکڑنے میں کامیاب
کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم ان کے نئے دائیں آلہ اور نئی ساخت کے بارے میں بھی جان سکتے ہیں۔ پھر دوستو حاجی کہتے ہیں اس کا دایاں ہاتھ ثابت بھی ہمارے قبضے میں ہے، میں نے اسے اپنے خفیہ صدر والے دفتر میں چھپا کر رکھا ہے، رستم کہاں ہے یہ ہم صرف اس سے ہی جان سکتے ہیں۔ سلطان پھر سانجار سے کہتے ہیں میں اپنی پوری حمایت کے ساتھ تمہارے پیچھے ہوں، جاؤ اور اس کام کو اپنے طریقے سے انجام تک پہنچاؤ۔ دوستو سانجار اپنے سلطان کے حکم پر سر خم کرتا ہے اور مسکراتا ہوا بڑے ہی فخر کے ساتھ فوراً محل سے چلا جاتا ہے۔ پھر دوستو دوسری جانب حسن صباح دکھایا جاتا ہے جو کہ بہرام کے ساتھ اپنے ٹھکانے پر موجود ہوتا ہے اور بڑا ہی پریشان ہوتا ہے۔ بہرام اس دوران کہتا ہے سانجار کیسے بری ہو سکتا ہے، اب وہ ہمارے پیچھے اور بھی یقین سے آئیں گے۔ حسن کہتا ہے ہمارے سامنے ایک اور اہم مسئلہ ہے، اس نظام الملک نے ثابت کو پکڑ لیا ہے اور صرف وہی جانتا ہے کہ رستم کہاں ہے، اور یہ جاننے کے لیے نظام الملک ثابت کو بولنے پر مجبور کرے گا۔ بہرام کہتا ہے رستم ہمارا فدائی اور ہمارے رازوں کا نگہبان ہے، اگر وہ سانجار کے ہاتھ لگ گیا تو ہم برباد ہو جائیں گے اور محل میں آپ کی اصلیت سے بھی پردہ اٹھ سکتا ہے۔ حسن کہتا ہے ثابت کو کہاں قید کر رکھا ہے یہ ہم نہیں جانتے ہیں، ہم سانجار کا نہ تو وہاں جاتے وقت اور نہ ہی وہاں سے واپس آتے وقت تعقب کر سکتے ہیں۔ بہرام کہتا ہے کیا ہم اپنے آدمیوں کو رستم کی تلاشی کے لیے بھیج دیں؟ حسن صباح کہتا ہے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بوڑھے بھیڑیے نے ہمارے خلاف ثبوت اکٹھا کرتے ہوئے ہماری دکھتی ہوئی رگ پر ہاتھ رکھا ہے اور اب ہم اس کی دکھتی ہوئی رگ پر وار کریں گے۔ ارسلان تاش اپنی ماں اور اپنے بھائی رستم کی جدائی کی وجہ سے درد میں مبتلا ہے، وہ اپنے بھائی رستم کی موت نہیں چاہے گا، اسی وجہ سے تم اسے ایک خبر بھیجو گے۔ بہرام اپنا سر ہم کرتا ہے جبکہ حسن صباح بہرام کو اپنا ایک نیا شیطانی منصوبہ بتانا شروع کرتا ہے۔ جبکہ پھر دوستو دوسری جانب سلجوق محل میں تورنا خاتون دکھائی جاتی ہیں جو کہ محل کے صحن میں موجود سانجار کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں۔ اتنے میں سانجار سلطان سے ملاقات کر کے محل کے صحن میں خیر و عافیت سے باہر آتا ہے اور تورنا خاتون سانجار کو دیکھ کر مسکرانے لگتی ہیں۔ سانجار کہتا ہے اگر وہ ہمارے درمیان پہاڑ بھی لا کر کھڑا کر دیں تو پھر بھی وہ مجھے تمہاری مسکراہٹ دیکھنے سے روک نہیں سکتے ہیں۔ تورنا خاتون کہتی ہیں جب میں تمہیں نہیں دیکھتی تو میرے چہرے سے سب مسکراہٹیں چلی جاتی ہیں، تم نے اس مصیبت سے بھی فتح حاصل کر لی ہے، لیکن وہ دشمن آرام سے نہیں بیٹھیں گے، اب تمہاری ان کے ساتھ مزید دشمنی بڑھ گئی ہے، وہ اب دوبارہ تم پر حملہ کریں گے۔ سانجار کہتا ہے جب وہ غدار ہم پر حملہ کریں گے تو وہ ہمیں صرف مزید مضبوط بنائیں گے اور تمہیں اپنے دل میں محبت کو پھول کی طرح زندہ رکھنا ہوگا، کیونکہ یہی ہے جس کی وجہ سے میرے دل، میرے ہاتھوں اور میری تلوار کو طاقت ملتی ہے۔ تورنا خاتون یہ سن کر مسکراتی ہیں جبکہ سانجار کہتا ہے تورنا اب تمہیں یہاں سے جانا چاہیے اور تم پریشان مت ہونا، جلد ہی ہم دوبارہ ملیں گے۔ تورنا خاتون خوشی خوشی یہاں سے اجازت لے کر روانہ ہو جاتی ہیں۔ جبکہ پھر دوستو سانجار اپنے بہادروں کے پاس آتا ہے اور ان سے ایک ایک کر کے گلے ملتا ہے۔ اس دوران ارسلان تاش کہتا ہے مجھے خوشی ہوئی ہے کہ یہ سب ختم ہو گیا ہے، سارے ہی خصوصی بہادر اپنی رہائی اور بے گناہی پر بڑے ہی خوش ہوتے ہیں۔ سب سے ملنے کے بعد سانجار پھر کہتا ہے حاجی نے رستم کے خاص آدمی ثابت کو گرفتار کر لیا ہے، ہمیں اب اس سے اگلوانا ہوگا، صرف وہی جانتا ہے کہ رستم کہاں ہے۔ پھر دوستو سانجار ایدوگدو اور ایاز کو کہتا ہے تم دونوں میرے ساتھ آؤ گے، اور پھر سانجار بوسکوش، ارسلان تاش اور بالابن سے کہتا ہے تم سب گھوڑے لے جاؤ اور کنویں والی جگہ پر ہمارا انتظار کرو، فرض ہمیں آواز دے رہا ہے، چلو۔ پھر دوستو سارے سپاہی سانجار کے آگے سر ہم کرتے ہیں اور اپنے اپنے فرائض کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں، اور دوستو یہی ہماری آج کی اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔